मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, मुसलमान जब तक मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ता रहता है फरिश्ते उस पर रहमतें भेजते रहते हैं। अब बंदे की मर्जी है कम पढ़े या ज्यादा। अब इस हदीस में जो ये आखिर में फरमाया ना कि बंदे की मर्जी है कम पढ़े या ज्यादा, अब मिसाल के तौर पे समझाने के लिए कोई बंदा सामने बैठा हो और हर दुरूद पर कोई उसे 5,000 रुपए का नोट पकड़ाता रहे कि जितने दुरूद पढ़ोगे तुम्हें पैसे मिलते रहेंगे। अब बंदे की मर्जी है कम पढ़े या ज्यादा। अब बताएं कितने दुरूद पढ़ेगा वो, है तो पढ़ता ही रहेगा, कहेगा और कोई काम ही नहीं करना, इससे अच्छा काम क्या है। तो जब भी आपको ब्रेक मिले ना, जैसे किसी का इंतजार कर रहे हैं या बैठे हैं, तो वो वक्त जाया नहीं होना चाहिए, उसमें जिक्र दुरूद पढ़ते रहा करें। बैठे बैठे नेकियां मिल रही हैं, जितना दुरूद पढ़ेंगे उतनी रहमतें बरसती रहेंगी। सुभान, तिलावत कर लें, दुरूद पढ़ लें, जिक्र कर लें, तो अपने वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करना सीखें तो इंशाअल्लाह उसमें खूब बरकतें मिलेंगी। दुरूद पाक पढ़ लें, मोहब्बत से सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस्या से दूर होंगे जो भी पढ़ें दुरूद, इस्या से दूर होंगे जो भी पढ़ें दुरूद, घेरे रहेगी उनको रहमत दुरूद की। मकबूलियत दुआ की होती है उसके साथ, मकबूलियत दुआ की होती है उसके साथ, देखी है ये भी अक्सर हिकमत दुरूद की। अल्लाह दुरूद पाक की कसरत की तौफीक अता फरमाए। हम ये भी कोशिश करते हैं कि हम कुरान पाक की कुछ आयतों की तिलावत करते हैं, उनका तर्जमा सुनते हैं और फिर उसके बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं। आज कुरान पाक की आयत है 207 नंबर आयत है, सूरत है सूरह बकरा और पारा नंबर है 2। अल्लाह करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व मिनन्नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिगाअ मरदातिल्लाह वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद। आसान तर्जुमा कुरान तंजुल इरफान। और लोगों में से कोई वो है जो अल्लाह की रजा तलाश करने के लिए अपनी जान बेच देता है और अल्लाह बंदों पर बड़ा मेहरबान है। इस आयत के बारे में इंशाल्लाह हम अब समझेंगे। याद रखें मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, 10 मुहर्रम 61 हिजरी को करबला के मैदान में एक ऐसा दर्दनाक इंसानी तारीख का वाकया पेश आया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। उस रोज अहले बैत पाक पर जुल्म के जो पहाड़ तोड़े गए, आज तक उसकी कसक, उसका दर्द दिल में मौजूद है। आज भी हम करबला के जब दर्दनाक वाकयात पढ़ते हैं, सुनते हैं, वो अहले करबला पर पानी का बंद किया जाना, तपते सहरा पर वारिसाने कौसरो सलसबील का प्यास को बर्दाश्त करना, हजरत अली असगर के मुबारक गले पर लगने वाला वो तीर, हजरत अली अकबर की भरी जवानी में शहादत को गले लगा लेना, उन नेक और पारसा खवातीन का इतना बड़ा सानेहा होने के बावजूद अपनी हया और अपने पर्दे का ख्याल रखना, आखिर इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो का दीन की सरबुलंदी की खातिर सरे मुबारक का नजराना पेश करना, उस कयामत नुमा वाक़े को सदियां बीत गई हैं, अप्रॉक्सीमेटली 1400 साल हो गए हैं। अब आप गौर करें, मगर आज भी उसका जिक्र सुनते हैं, आज भी उसकी बात सुनते हैं तो आशिकों की आंखें भीग जाती हैं, सीनों से आहें बुलंद होती हैं, दिल एक हसरत, मायूसी और तमन्ना में डूब जाता है कि काश मैं भी वहां होता, अदब से मैं भी अपने सर का नजराना नबी पाक की आल के आगे पेश कर देता, मगर ये मौका हमें मिला नहीं। लेकिन ये तमन्ना करना, ये कहते हैं ना कि उनकी याद मनाना भी बाज़ औक़ात कैसे बख्शिश का सबब बनता है। अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, कहते हैं एक मरतबा हजरत अमर बिन लैस रहमतुल्लाहि तआला अलैह, ये अपने जमाने के लीडर थे, इनके सामने इनकी फौज जमा हुई। जब अपनी इतनी बड़ी फौज देखी ना तो इनकी आंखों में आंसू आ गए, दिल गमगीन हो गया। कहते हैं काश इमाम हुसैन के जमाने में मेरे पास इतनी बड़ी फौज होती, मैं सारी फौज लेकर जाता, अपने आप को भी उनके कदमों पे कुर्बान करता, अपनी सारी फौज जो है इमाम हुसैन के कदमों में कुर्बान करता। रावी लिखते हैं कहते अमर बिन लैस का जब इंतकाल हुआ ना तो मरने के बाद किसी ने पूछा आपके साथ क्या मामला हुआ, तो वो कहते हैं कि जो एक बार मोहब्बत इमाम हुसैन में दिल में जो ख्याल आया था ना कि अगर मैं भी वहां होता, मेरी फौज भी वहां होती और हम सब उनका साथ देते, तो अल्लाह करीम ने उस मुबारक ख्याल की बरकत से मेरी बख्शिश फरमा दी। तो अहले बैत की मोहब्बत की क्या बात है। और जी, अहले बैत से मोहब्बत करना ये हमारे ईमान का हिस्सा है। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की हदीस का मजमून है कि बंदा उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब अपनी जान से ज्यादा मेरी जान से यानी मुझसे मोहब्बत ना करे। यानी हम सब अपने आप से ज्यादा मोहब्बत किससे करनी है? नबी पाक अलैहिस्सलाम से। फिर फरमाया
اور اپنی اولاد سے زیادہ میری اولاد سے پیار نہ کرے. یعنی ہمیں اپنے بچوں، اپنی فیملی اور اپنے خاندان سے زیادہ جس سے محبت کرنی ہے وہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت سے کرنی ہے، اور یہی ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یاد رکھیے یہ حادثہ، یہ جو واقعہ کربلا ہے، یہ حادثے کی طرح نہیں اس کو ٹریٹ کرنا کہ ایک انسیڈنٹ ہو گیا تھا، ایک سانحہ ہو گیا. سانحہ دنیا میں تو بہت سارے ہوئے ہیں، ابھی پلین کریش ہوا، کبھی ٹرین کا حادثہ، کبھی کوئی معاملہ، کبھی کہیں کوئی جنگ ہو گئی. یہ صرف سانحہ نہیں ہے، اس سے اشارہ ملتا ہے کہ اس واقعے کو یاد رکھوایا گیا ہے، اور اللہ اکبر، قدرت نے اس واقعے کو دلوں میں کیسے زندہ رکھا ہے، کیونکہ یہ سبق ہے، گویا یہ ایک درس زندگی ہے جو ہر سال محرم میں ہمیں یاد دلایا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے کہ امام الانبیاء کی اولاد پاک نے کس رنگ میں زندگی کو گزارا. ان سے سبق سیکھو اور اپنی زندگی کو ایک پراپر لائن پر لے کر آئیں. اب میں آتا ہوں آیت کی طرف. اب یہ پس منظر آپ کے جب ذہن میں ہوگا تو آیت مزید سمجھنا آسان ہو جائے گا. اللہ کریم نے قرآن مجید میں جو ارشاد فرمایا، اب اس آیت کو میں تھوڑا سا بریک کر کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ارشاد ہوتا ہے وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے. یہاں لفظ من کا معنی ہے کچھ، یعنی لوگوں میں سے کچھ لوگ ہوتے ہیں. اب جس مرتبے اور ذکر کی بات آنے والی ہے، جس مقام کی بات آنے والی ہے، اس کی تمنا تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں. اب اگر وہ مقام ملتا بہت تھوڑوں کو ہے. وہ شاعر کہتے ہیں نا، چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوجے سریا پہ مقیم. چاہتے تو سب ہیں کہ ہوں اوجے سریا پہ مقیم، پہلے ویسا کوئی پیدا تو کرے قلب سلیم. چاہتے تو سب عروج مل جائے. کوئی کہتا ہے یار میں بھی چاہتا ہوں دین کے لیے کوئی بڑا کام کر لوں، کوئی چاہتا ہے میں بھی چاہتا ہوں کوئی جناب دنیا میں بڑا کام کر لوں، میں بھی پاپولر ہو جاؤں. مگر کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے اس کے تقاضے ہوتے ہیں. پہلے وہ قلب سلیم تو لائے، پھر اوج سریا ملنا ہے نا. تو قرآن کیا کہتا ہے؟ تھوڑے ہی لوگ ہوتے ہیں. وہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ وہ کیا کرتے ہیں؟ آگے قرآن میں فرمایا من یشری نفسہ، کوئی وہ ہے جو اپنی جان بیچ دیتا ہے. کچھ ہی لوگ ہوتے ہیں جو اپنی جان بیچتے ہیں. کس کو بیچتے ہیں وہ آگے بتاتا ہوں، مگر جان ہم سارے ہی بیچ رہے ہیں. جان کیا ایکچولی؟ سانسیں ہیں نا. کوئی سانسیں فضول کام میں خرچ کر رہا ہے، کوئی سانسیں دنیا کمانے میں خرچ کر رہا ہے، کوئی اپنی سانسیں حرام کام میں خرچ کر رہا ہے، کوئی اپنی سانسیں ضائع کر رہا ہے غلط کاموں کے اندر. اور کچھ لوگ وہ ہیں جو اپنی جانیں کہاں بیچتے ہیں؟ قرآن کہتا ہے اللہ کی رضا تلاش کرنے کے لیے بیچ دیتے ہیں. آگے قرآن کہتا ہے واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ بندوں پر بڑا مہربان ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ویژن کیا تھا، سوچ اور مقصد جو اس پورے واقعے کے پیچھے کام کر رہا تھا. اللہ اکبر. مولانا حسن رضا خان صاحب نے یہ پوری بات، یہ ویژن ایک شعر میں سمجھایا. وہ کہتے ہیں مصطفیٰ باعے خریدار اس کا اللہ مشتری، خوب چاندی کر رہا ہے کاروان اہل بیت. اللہ اکبر. آپ فرماتے اس کا بائر کون تھا، اس کا سیلر کون تھا، اور پروڈکٹ کیا تھی؟ وہ کہتے ہیں سیل کرنے والے، بیچنے والے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. خریدار کون ہے؟ رب خرید رہا ہے. اور بیچا کیا جا رہا ہے؟ میرے آقا نے اپنی اولاد کی جانیں رب کی بارگاہ میں پیش کی ہیں. ایسے تربیت کی امام حسین اور اپنے خاندان والوں کی کہ صبر کربلا میں اپنی جانیں دے دی. اور پھر کیا ہوا؟ خوب چاندی کر رہا ہے کاروان اہل بیت. یہ کیسا سودا ہے جس کی جو قیمت ملنی ہے، جس میں جو انعام ملنا ہے، وہ جنت کے عظیم عظیم نعمتیں ہیں، اور وہ کاروان اہل بیت نے حاصل کر لیا. اللہ اکبر. ایک اور جگہ کیا خوبصورت بات مولانا حسن رضا خان صاحب لکھتے ہیں، کس مزے کی لذتیں ہیں آب تیغ یار میں، خاک و خوں میں لوٹتے ہیں تشتگانے اہل بیت. دولتیں دیدار پائی پاک جانے بیچ کر، کربلا میں خوب ہی چمکی دکانیں اہل بیت. گھر لٹانا جان دینا کوئی تم سے سیکھ جائے. باتیں تو کرنا سب کو آتی ہیں. گھر لٹانا جان دینا کوئی تجھ سے سیکھ جائے، جانے عالم ہو فدا اے خاندان اہل بیت. گھر بھی لٹایا، جان بھی لٹائی، اور یہ سب کس لیے؟ دین متین کی سر بلندی کے لیے. تو سبحان اللہ. اب یہ واقعہ کربلا کا جو ابتدائی مقصد تھا، جو اہم مقصد تھا، وہ کیا تھا؟ جو قرآن کی آیت کا جز ہے، اللہ کی رضا تلاش کرنے کے لیے، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے. آپ کو معلوم ہے امام علی مقام کو باقاعدہ صحابہ کرام نے روکا تھا، آپ نہ جائیں.
ایک تو بچپن میں مشہور تھا، مدینہ منورہ میں بہت سارے صحابہ کرام کو معلوم تھا، خود نبی پاک کو معلوم تھا، بلکہ امام حسین کو معلوم تھا کہ آپ شہید ہو جائیں گے، مگر جب مدینے سے کربلا جانے کا وقت آیا تو اس وقت بھی کئی صحابہ کرام نے روکا کہ آپ مت جائیے، کوفہ جانے کا وقت ہے، کہ کوفہ والے وفا نہیں کرتے، حضور آپ نہ جائیں، اور صحابہ کرام کو یہی خوف تھا کہ یہ کہیں وہی وقت تو نہیں کہ جس میں ان کو شہید ہونا ہے اور اسی سفر میں یہ شہید نہ کر دیے جائیں۔ اللہ اکبر۔ امام حسین کے دو جواب ہوا کرتے تھے، ایک بات بہت کلیئرلی سن لیجئے، انفارچونیٹلی سوشل میڈیا کی وجہ سے اب ایسے لوگ بھی آ گئے معاذ اللہ جو اس عظیم واقعے کو، اس عظیم قربانی کو دوسرا رنگ دیتے ہیں کہ نہیں جناب یہ تو اقتدار کی جنگ تھی، معاذ اللہ امام حسین کو جناب حکومت چاہیے تھی۔ استغفر اللہ، یہ بہت بڑا الزام ہے۔ امام حسین تو پہلے ہی جس کو کہیں بادشاہوں والی لائف تھی ان کی، ہر بندہ آپ سے محبت کرتا تھا، بڑے بڑے حکمران آ کر آپ کو وظائف پیش کرتے تھے، اور نبی پاک کے مدینے میں رہ رہے تھے، ان کو کیا ضرورت تھا مدینہ چھوڑ کر کربلا جانے کا یا کوفہ جانے کا؟ جناب امام